سورہ لقمان کی آیت نمبر 20 سورہ لقمان کا تیسرا رکوع اور 21 پارے کا 12 رکوع. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا الم ترو ان اللہ سخر لکم ما فی السماوات وما فی الارض کیا تم نے نہ دیکھا کہ اللہ تعالی نے تمہارے لیے کام میں لگائے جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہیں. آسمانوں میں مثل سورج چاند تاروں کے جن سے تم نفع اٹھاتے ہو اور زمین میں دریا نہریں کانے پہاڑ درخت پھل چوپائے وغیرہ جن سے تم فائدے حاصل کرتے ہو. وَأَسْبَغَ عَلَيْكُمْ نِعَمَهُ ظَاهِرَةً وَبَاطِنًا اور تمہیں بھرپور دیں اپنی نعمتیں ظاہر اور چھپی یعنی ظاہر اور چھپی نعمتیں بے حساب تمہیں عطا فرمائیں. ظاہری نعمتوں سے جسم کے اعضاء کا درست ہونا حواس خمسہ ظاہرہ کا درست ہونا یعنی آنکھوں کا درست ہونا کان کا درست ہونا زبان کا درست ہونا جو حواس ہیں ان کا درست ہونا اور حسن شکل و صورت کا اچھا ہونا مراد ہے اور باطنی نعمتوں سے معرفت کا علم مراد ہے اور جو خصوصی اللہ تعالی نے ملکہ عطا فرمایا وہ مراد ہے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا نعمت ظاہرہ تو اسلام اور قرآن ہے اور نعمت باطنہ یہ ہے کہ تمہارے گناہوں پر پردے ڈال دیے تمہارے حال کو اللہ تعالی کھولتا نہیں ہے سزا میں جلدی نہ فرمائی. بعض مفسرین نے فرمایا نعمت ظاہرہ جسم کے اعضاء کا درست ہونا اور صورت کا اچھا ہونا ہے اور نعمت باطنہ دل کے درست عقیدے ہیں جو اللہ تعالی نے ہمیں ایمان کی دولت عطا فرمائی. ایک قول یہ بھی ہے کہ نعمت ظاہرہ رزق ہے اور باطنہ حسن اخلاق ہیں. ایک قول یہ ہے کہ نعمت ظاہرہ احکام شرعیہ کا حلقہ ہونا اور نعمت باطنہ شفاعت. ایک قول یہ کہ نعمت ظاہرہ اسلام کا غلبہ اور دشمنوں پر فتح یاب ہونا اور نعمت باطنہ فرشتوں کا امداد کے لیے مدد کے لیے آنا. ایک قول یہ کہ نعمت ظاہرہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع ہے اور نعمت باطنہ ان کی محبت ہے اور یہ سارے اقوال ایک دوسرے سے ٹکراتے نہیں ہیں کیونکہ سب ہی نعمت باطنہ اور ظاہرہ کا ذکر ہے. رزقنا اللہ تعالی اتباعہ ومحبتہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالی ہمیں حضور کا اتباع نصیب فرمائے حضور کی محبت نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں کتنی نعمتیں عطا فرمائی ان نعمتوں کا یہاں ذکر ہے. جسم کے اعضاء کا درست ہونا حواس خمسہ کا درست ہونا شکل و صورت کا اچھا ہونا پھر علم معرفت اور خاص چیزوں پر ملکہ ہونا اسلام و قرآن پھر اللہ تعالیٰ کی یہ نعمت کہ اللہ تعالیٰ گناہوں پر پردے ڈالتا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمارے گناہوں پر پردے ڈال دیے راز ہمارے کھلتے نہیں ہیں سزا میں جلدی نہیں فرمائی. اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایمان کی دولت عطا فرمائی رزق عطا فرمایا حسن اخلاق عطا فرمایا. اللہ تعالیٰ نے شریعت کے احکام کو آسان بنایا. اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو حضور کی شفاعت نصیب فرمائے گا. اسلام کو غلبہ دیا دشمنوں کو اللہ تعالیٰ نے ذلیل و رسوا فرمایا فرشتے مدد کے لیے آئے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اتباع اور آپ کی محبت ساری نعمتیں ہیں. ان میں سے جو نعمتیں ہمارے پاس ہیں ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں اور جن نعمتوں سے ہم محروم ہیں دعا فرمائے اللہ تعالیٰ ہمیں وہ نعمتیں عطا فرمائے خاص طور پر حضور کی فرما برداری حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت حسن اخلاق معرفت الہی
اور قرآن اور اسلام کی تعلیمات پر عمل کرنے کی دولت اللہ تعالی ہم سب کو عطا فرمائے. وَأَزْبَغَ عَلَيْكُمْ نِعْمَهُ ظَاهِرَةً وَبَاطِنًا, اور تمہیں بھرپور دیں, خوب دیں اپنی نعمتیں ظاہر اور چھپی. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَلَا هُدًى وَلَا كِتَابٍ مُنِيرٍ, اور بعض لوگ اللہ کے بارے میں جھگڑتے ہیں یوں کہ نہ علم, نہ عقل اور نہ کوئی روشن کتاب, یعنی بغیر علم کے, بغیر ہدایت کے, بغیر عقل کے, بغیر روشن کتاب کے, جہالت کے ساتھ وہ اللہ تعالی کے بارے میں بحث کرتے ہیں. تو جب ان کے پاس علم نہیں ہے, کتاب نہیں ہے, ہدایت عقل نہیں ہے, تو جو کہیں گے جہالت ہوگا اور نادانی ہوگی. اور شان الہی میں اس طرح کی جرت اور لب کشائی نہایت بیجا اور گمراہی ہے. اللہ کی شان کے بارے میں اس طرح کی جرت کرنا اور منہ کھولنا یہ بالکل بیجا ہے اور گمراہی ہے. یہ آیت نضر بن حارث اور عبی بن خلف وغیرہ کفار کے لیے نازل ہوئی, جو باوجود اس کے کہ وہ بے علم تھے, جاہل تھے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اللہ تعالی کی ذات و صفات کے متعلق جھگڑے کیا کرتے تھے.